قیامت کے دن شیطان کہے گا ما کان لی علیکم من سلطان، میں نے کوئی ہاتھ پکڑ کے شراب پلائی تھی؟ میں نے کوئی ہاتھ پکڑ کے قتل کروایا تھا یا ڈنڈا اٹھا کے تجھ سے جھوٹ بلوایا تھا؟ میں نے تمہیں دعوت دی تھی، یہ شیطان کہہ رہا ہے۔